فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرسون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ألهمنا رشدنا واعزنا من شرور أنفسنا آمين يا رب العالمين. سورة انعام کا 14 رکوع
اس کا نصف اول ہم مکمل کر چکے تھے، نصف ثانی پر آج انشاءاللہ گفتگو ہوگی. صرف ذہن میں تازہ کر لیجئے کہ یہ سورہ مبارکہ زمانہ نزول کے اعتبار سے مکی سورت ہے، اور اس کے نزول کے زمانے کو زیادہ مخصوص کیا جائے تو ہجرت مدینہ سے متصلن قبل کا زمانہ ہے، سن 11 یا 12 نبوی. اب ظاہر ہے کہ یہ وہ وقت تھا کہ جب کہ مشرکین مکہ، جن کے سامنے یہ دعوت قرآنی اب کھل کر آ چکی تھی، کہیں کوئی ابہام باقی نہیں تھا، ہر نوع کی دلیل خواب و منطقی ہو، عقلی ہو، فلسفیانہ نوعیت کی ہو، پھر آفاقی اور انفسی دونوں دلائل بتمام و کمان ان لوگوں کے سامنے آ چکے. اب اس کے باوجود بھی اگر کوئی شخص اس طرف کا رخ نہیں کرتا، اس دعوت ایمان پر، دعوت توحید پر کان نہیں دھرتا، تو گویا کہ جسے عام طور پر کہا جاتا ہے کہ ان تلوں میں اب تیل باقی نہیں ہے، اب خواہ کتنی ہی کوشش کر لی جائے، لیکن یہ کہ ان میں اب معلوم ہوتا ہے کہ بالکل مسلوب عن التوفیق ہو چکے ہیں، اب ان میں شاید کوئی ایک فرد بھی ایسا باقی نہیں کہ جو واپس اس دین کی طرف، اپنے آبائی دین کو چھوڑ کر اس دین الہی کی طرف آئے. پچھلی آیات جو ہم نے پڑھی تھی اس میں آپ کو یاد ہوگا، بہت ہی واضح انداز میں بتا دیا گیا، قد جاءکم بصائر من ربکم، گویا کہ جہاں تک بصیرت افروز باتوں کا تعلق ہے، جو باتیں قرآن نے سامنے رکھی ہیں اس سے آگے کا تو ہم تصور نہیں کر سکتے، تو تمہارے پاس بتمام و کمال تمام بصائر، تمام بصیرت افروز باتیں جو ہیں وہ آ چکی ہیں، لیکن یہ کہ اس کے بعد صرف وہی لوگ ہیں کہ جنہوں نے اس سے راہ حاصل کی، راہ یاب ہوئے، کہ جن کے اندر واقعتاً وہ عقل سلیم تھی، فطرت صحیحہ موجود تھی. انہی لوگوں میں وہ بھی تھے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال ہے کہ جیسے ہی دعوت توحید کان تک پہنچی ہے فوراً لبیک کہا، ایمان لے آئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایمان لانے میں تقریباً 6-7 برس لگے، 5 برس یا 6 برس، لیکن یہ کہ ان کا ایمان لانا بھی خالصتاً جذباتی نوعیت کی بات تھی، انہوں نے خوب غور و فکر کے بعد، پورے شعور کے ساتھ، خوب سوچ سمجھ کر وہ ایمان نہیں لائے تھے اس معنی میں، اس لیے کہ بہرحال آپ حضرات کے علم میں ہے کہ جو حضرات بھی بالکل شروع میں ایمان لائے تھے ان کے ساتھ جو پرسیکیوشن ہوا ہے، جو تشدد ہوا، جو ایزا ہوا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان لانے کا واقعہ خالصتاً جذباتی تھا. گھر سے نکلے ہیں تو ننگی تلوار ہاتھ میں تھے کہ میں تو محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر کر آج واپس گھر لوٹوں گا، لیکن یہ کہ وہ پورا واقعہ ظاہر ہے آپ حضرات کو سنانے کی اس وقت پر حاجت نہیں ہے، بہن کی زبان سے نکلا ہوا ایک جملہ تھا کہ جن نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تقدیر بدل دی، کہ خواہ تم میری جان لے لو لیکن جس دین کو میں نے قبول کر لیا ہے اب اسے چھوڑنے والی نہیں. اب گویا کہ اس سے وہ جو سخت دل تھا، جسے پتھر جیسا دل آپ کہہ سکتے ہیں، جو محمد کی جان لینے کے لیے نکلا صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن یہ کہ وہ موم ہو گیا، اور پھر یہ کہ وہی تلوار جو ہاتھوں میں لے کر نکلے تھے حضور کو قتل کرنے کے ارادے تھے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، وہی تلوار اپنی گردن میں لٹکا کر حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ کی غلامی اختیار کر لی. تو معلوم ہوا یہ مختلف مثالیں آپ کو مختلف ادوار میں مل جائیں گی، لیکن جس دور میں یہ سورہ مبارکہ نازل ہوئی ہے اب تو گویا کہ اتمام حجت ہو چکا ہے، اب ان تلوں میں تیل باقی نہیں ہے، اور ظاہر ہے کہ کل 1.5 برس کے بعد پھر ہجرت مدینہ بھی ہو گئی. اس سے پہلے حضور نے اگر سفر کیا بھی تھا تو طائف کا سفر کیا تھا، اگر کوئی خیر کی امید حضور کو بندھی بھی تھی تو اس خیال سے بندھی تھی کہ ممکن ہے کہ وہاں کے لوگوں کے سامنے یہ بات جب آئے گی، یہ دعوت ان کے سامنے رکھوں تو کیا ہے جب کہ ان میں سے کچھ لوگ ایمان لے آئیں. لیکن جو معاملہ حضور کے ساتھ ہوا طائف کا، جس کے بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ میں نے ایک موقع پر جب حضور سے سوال کیا کہ کیا آپ پر احد کے دن سے بھاری دن بھی کوئی گزرا، تو حضور نے فرمایا ہاں طائف کا دن مجھ پر احد کے دن سے بھی کہیں بھاری تھا. تو یہ تمام سٹیجز جو ہے آپ اپنے ذہن میں رکھیے، اور گویا کہ وہ دلائل آفاقی اور انفسی جو ہے اپنی انتہا کو پہنچ چکے ہیں، اور پھر یہ کہ ان کی طرف سے اب یہ مطالبے بھی ہو رہے ہیں کہ وہ عذاب کے جس کی آپ بار بار ہمیں وحی سنا رہے ہیں اس کو ہم فیس کرنے کو تیار ہیں، وہ عذاب ہم پر لے آئیے، ہم اسے گویا کہ اس کو قبول کرنے کے لیے تیار ہیں. جو پچھلا درس تھا ہمارا اس میں ایک بہت پیاری آیت تھی، صرف اس کا میں تذکرہ کر رہا ہوں تاکہ پھر ذہن میں تازہ کر لیجیے، وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ. بڑی بنیادی حقیقت ہے، اگر دل گواہی دے دے کسی بات کے بارے میں کہ یہ حق ہے، یہ فوری گواہی ہوتی ہے،
اس کے لیے ایسا نہیں ہوتا کہ دل کو بہت غور و فکر کرنے کی، سوچ و بچار کرنے کی ضرورت ہو، بلکہ کوئی بات پہنچی ہے کان کے ذریعے دل تک اور دل نے تصدیق کر دی کہ یہ کلمہ حق ہے، یہ بات صحیح ہے، یہ بات درست ہے. جس کا بہت ہی خوبصورت مثال حضرت نجاشی رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ ہے. آپ کو معلوم ہے جب مسلمان ہجرت فرما کے حبشہ تشریف لے گئے، اور یہ وہ دور تھا جبکہ پرسیکیوشن اپنی انتہا کو پہنچ چکی تھی، اور حضور نے بھی اجازت دے دی تھی کہ جو لوگ اب مکے میں نہیں رہنا چاہتے انہیں اجازت ہے، کسی اور جگہ جانا چاہے تو منتقل ہو جائے. تو مسلمانوں کا ایک گروہ جو ہے ہجرت کر کے پھر حبشہ چلا گیا، اور وہاں اس وقت جو بادشاہ تھا، ان کا جو اس وقت بھی شاہ تھا نجاشی، اس نے جب اس گروہ کو طلب کیا ہے دربار میں، حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور اس نے سوال کیا، کئی سوالات ہیں جو اس نے کیے ہیں حضرت جعفر سے، کہ یہ جو نئے رسول جن کی دعوت پر تم ایمان لائے ہو، ان کا حسب نسب کیا ہے؟ کیا وہ کسی بہت رئیس خاندان سے تعلق رکھتے ہیں؟ کیا ان کے آباء و اجداد میں کچھ ایسے تھے کہ دو بادشاہ گزرے ہوں جن کے پاس سرداری رہی ہو؟ اور پھر یہ کہ کبھی تمہیں ان سے جھوٹ کا کوئی تجربہ ہوا ہے؟ کبھی وعدہ خلافی کا تجربہ ہوا ہے؟ یہ تمام باتیں اس نے سوال کی شکل میں حضرت جعفر سے کی، اور ظاہر ہے کہ جو جواب صحیح تھا انہوں نے دے دیا. اس کے بعد اس نے کہا کہ اب جو دعوت پیش کر رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ذرا اس کا کوئی نمونہ ہمارے سامنے بھی پیش کرو. تو حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ مریم کیا جو ہے وہ نازل ہو چکی تھی، مکمل ہو چکی تھی، مکی سورت ہے، تو اس کے آغاز سے تلاوت شروع کی. اور خاص طور پر نوٹ کیجئے ماحول کون سا تھا. حبشہ جو ہے وہ شاہ حبش نجاشی وہ عیسائی تھا، اور یہ پوری مملکت عیسائی مملکت تھی، لیکن یہ کہ یہ ان کا وہ جسے آپ کہیے کہ جذبہ اور وہ ایک معاملہ جو ہے جس میں جو حق بات جو ہے کوئی شے اس کے آڑے نہ آ سکی. اور حضرت جعفر طیار کھڑے ہوئے ہیں، اور قرآن حکیم نے حضرت مسیح علیہ السلام کے بارے میں ان کی ولادت کا معاملہ، پھر یہ کہ ان کا اس دنیا میں معاملہ، پھر یہ پورا جو دو رکوع تھے سورہ مریم کے انہوں نے تلاوت کر دی. روایات میں ہے کہ نجاشی اپنا سر جھکائے ہوئے وہ آیات سن رہے تھے، اور گویا کہ یہ ان کے دل کی فوری گواہی تھی. اگرچہ بعد میں جب عقل نے کچھ بات سکھائی ہے اور پھر اس کے بعد جو ہے انہوں نے اپنے جو ہے وہ جو ایک فوری طور پر تصدیق کر دی تھی، تو اس کے معاملے میں پھر انہوں نے چاہا کہ تمام لوگ جنہوں نے آیات سنی ہیں وہ بھی میرے ساتھ ایمان لے آئے، لیکن یہ کہ وہ ایمان نہیں لائے. لیکن حضرت نجاشی کی زبان سے جو الفاظ نکلے تھے وہ یہ تھے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ عیسیٰ کے بارے میں قرآن میں جو کچھ کہا گیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس سے تنکا برابر بھی زیادہ نہیں. اب یہ فوری گواہی ہوتی ہے جو کسی شخص کا دل دیتا ہے. فرمایا وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ. وہ لوگ کے جو دل کی گواہی اور صداقت کے باوجود فوری طور پر آگے بڑھ کر لبیک نہیں کہتے، اس حق کو قبول نہیں کرتے، اس دعوت پر ایمان نہیں لاتے، تو اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو اوندھا کر دیتا ہے، ان کی نگاہوں کو بھی اوندھا کر دیتا ہے. اس لیے کہ پہلی مرتبہ حق کا منکشف ہو جانا اور اس کو رد کر دینا، گویا کہ یہ پھر ایک بنیاد بنتی ہے. اب عقل جو ہے وہ سو قسم کی چیزیں سجھائے گی، انسان جو ہے یہ بھی سوچے گا کہ اگر میں نے اس پر ربیک کر دیا تو تمام لوگ کیا کہیں گے، میرا حلقہ احباب مجھ سے چھوٹ جائے گا، میں فلاح طبقے سے متعلق ہے، میری پوری ایک چوپال ہے، یہ تمام لوگ مجھ سے الگ ہو جائیں گے. تو یہ چیزیں بعد میں عقل جو ہے، عقل عیار ہے، سو بھیز بدل لیتی ہے، یہ تو بعد میں سجھائی دیتی ہیں چیزیں جو عقل سکھاتی ہے. درا حال ہے کہ انسان کے دل کی جو فوری گواہی ہوتی ہے وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ، فوری گواہی حق کے منکشف ہونے کے بعد انسان اگر لبیک نہیں کہتا تو پھر اللہ تعالیٰ گویا کہ اسے کج رستے پہ مبتلا کر دیتا ہے، اس کے نگاہیں اور دلوں کو الٹ دیتا ہے. اب آئیے آج کی آیات کی طرف. فرمایا أَفَغَيْرَ اللَّهِ أَبْتَغِي حَكَمًا وَهُوَ الَّذِي أَنزَلَ إِلَيْكُمُ الْكِتَابَ مُفَصَّلًا. کیا اللہ کے سوا میں اپنا کسی کو منصف تلاش کر لوں؟ حکم کہتے ہیں حکم دینے کا اختیار جس کے پاس ہو، جس کا فیصلہ کن رول ہو، حکم وہ ہے. تو کیا اللہ کے سوا بھی کوئی ہستی ایسی ہے کہ جسے میں منصف قرار دوں، جو میرے اور تمہارے درمیان فیصلہ کرے، جو عدل و انصاف سے کام لے؟ وَهُوَ الَّذِي أَنزَلَ إِلَيْكُمُ الْكِتَابَ مُفَصَّلًا. درا حالے کہ اللہ تعالیٰ تو وہ ہے کہ جس نے اس کتاب کو بڑی تفصیل کے ساتھ نازل فرما دیا. اب اس میں کوئی ابہام باقی نہیں ہے، کوئی تشنگی باقی نہیں ہے، حق پوری طرح منکشف ہو چکا ہے. والذین آتیناہم الکتاب یعلمون انہ منزل من ربک. اور وہ کہ جنہیں ہم نے کتاب عطا کی تھی انہیں تو یقین ہے اس بات پر کہ یہ قرآن ان کے رب کی طرف سے نازل کیا گیا ہے، اس لیے کہ ان کے پاس جو صحف موجود تھے تورات کی شکل میں، عیسائیوں کے پاس انجیل موجود تھی، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام تورات میں بھی حضور کی آمد کی پیشن گوئیاں موجود تھیں، اس قرآن کا ذکر موجود تھا.
گویا کہ وہ تو اس طرح پہچانتے ہیں جس طرح قرآن میں کہا گیا جیسے کوئی شخص اپنی اولاد کو پہچانتا ہے، حضور کو بھی جانتے ہیں اور اس قرآن کے بارے میں بھی انہیں معلوم ہے، انہ منزل من ربک بالحق، کہ یہ قرآن ان کے رب کی طرف سے نازل کیا گیا اور یہ حق ہے، یہ انصاف کی بات کہہ رہا ہے، یہ بالحق ہے، فلا تکونن من الممترین، تو اے مخاطب اب اس قرآن کے بارے میں تم کسی شک و شبہ میں مبتلا نہ ہو۔ اس آیت کا جو سب سے پہلا حصہ ہے اس کا بالکل ایک آپ مطابقت کہیں گے کہ جو سورہ زمر کی آیت نمبر 64 میں آتی ہے، فرمایا افغیر اللہ تامرونی اعبد ایہا الجاہلون، بالکل وہی انداز جو یہاں فرمایا گیا، افغیر اللہ ابتغی حکما، تو وہاں فرمایا کیا تمہیں، تم مجھے اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت کرنے کی دعوت دے رہے ہو، حکم دے رہے ہو، درا حالانکہ وہ میرا خالق ہے، وہ میرا مالک ہے، اس نے سلسلہ رشد و ہدایت قائم فرمایا ہے اپنے اور بندوں کے مابین، اور ذریعہ مجھے بنایا ہے، حضرت جبرائیل اللہ کا پیغام مجھ تک پہنچاتے ہیں اور وہ منو ان وہ پیغام تم لوگوں تک پہنچا رہا ہوں، تو افغیر اللہ ابتغی حکمن، کیا اللہ کے علاوہ بھی کوئی ایسا ہے کہ جسے میں اپنا معبود بنا دوں، جسے منصف بنا لوں، جس کے پاس اختیار دے دوں، وہ تمت کلمت ربک ربک صدقا وعدلا، اور تمہارے رب کی بات تو مکمل ہو چکی ہے، مکمل ہو جائے گی، اتمام تک پہنچ جائے گی کہ جو سچی بھی ہے اور عدل و انصاف پر مبنی بھی ہے۔ سب سے بڑا وعدہ جو اللہ کا ہے کہ یہ کتاب جس پر اتاری گئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ غالب ہو کر رہیں گے، جیسا کہ سورہ صف میں فرمایا گیا نصر من اللہ وفتح قریب وبشر المؤمنین، ابھی بظاہر دور دور تک آثار نہیں ہے، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ کو تو معلوم ہے، وہ تو عالم الغیب والشہادہ ہے، اس کے علم میں ہے، اس کے لیے ہر شے ہر آن اس کی نگاہوں کے سامنے موجود ہے، اسے معلوم ہے کہ کچھ عرصے کی بات ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاتح کی حیثیت سے مکے میں داخل ہوں گے، اور نہ صرف وہ بلکہ یہ کہ یہ دین غالب ہوگا، لتکون کلمۃ اللہ العلیا، اللہ کا کلمہ بالآخر سربلند ہو کر رہے گا، تو تمہارے رب کا یہ وعدہ جو ہے وہ تمت کلمۃ ربک صدقا وعدلا، یہ بالکل سچا ہے، انصاف پر مبنی ہے اور یہ پورا ہو کر رہے گا، واللہ متم نوری ولو کرہ الکافرون، جیسا کہ فرمایا گیا سورہ صف میں اللہ تعالیٰ اپنے نور کا اتمام فرما کر رہے گا، خواہ یہ بات کافروں کے لیے کتنی ہی ناگوار ہو، لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تو اس دین کو غالب کر کر رہے گا، تو گویا کہ اللہ کی یہ بات جو ہے، اللہ کا یہ کلمہ، اللہ کا دین جو ہے یہ مکمل ہو کر رہے گا، غالب ہو کر رہے گا، لا مبدل لکلماتہ، اللہ تعالیٰ کے کلمات کو، اللہ کی باتوں کو کوئی شے ٹال نہیں سکتی، ظاہر ہے اللہ کا فیصلہ ہے نا، انسان کی حیثیت کیا ہے، وہ کتنے ہی رخنے ڈال دے، کتنے ہی رستوں کے اندر جو ہے وہ سد و باب کرنے کی کوشش کر لے، کتنے ہی روڑے اٹکا لے، لیکن اللہ کا کلمہ جو ہے، اللہ کی بات جو ہے وہ تو غالب ہو کر رہے گی، لا مبدل لکلماتی وہو السمیع العلیم، اور وہ السمیع ہے، سب کو سننے والا ہے، ہر شے کا علم رکھنے والا ہے۔ اس میں ایک تفسیر ہمارے ہاں یہ بھی کہی گئی، جیسا کہ پچھلی آیات جو ہم نے پڑھی تھی ان میں شیاطین کا ذکر تھا کہ ان شیاطین لا یوحون الی اولیائہم، اپنے جو ہے وہ جو انسانوں کے اندر جو پیروکار ہیں ان کی طرف بھی وحی کرتے ہیں، شیاطین، وحی کا لفظ آیا شیاطین کے لیے، آج کی آیات کے اندر بھی آ جائے گا، لیکن یہ کہ یہاں جو ہمارے مفسرین نے دوسری رائے قائم کی ہے اس کو بھی بہرحال اس اعتبار سے کہ جو اللہ تعالیٰ نے کہا تھا لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ اجمعین، کہ جو لوگ بھی شیطان کی پیروی کرنے والے ہیں اللہ تعالیٰ جہنم کو ان سے، ان کے متبعین سے بھر کر رہے گا، گویا کہ یہ جو اللہ کا وعدہ ہے یہ پورا ہو کر رہے گا، وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا، ظاہر ہے وہ مکالمہ جو ابلیس کا ہوا تھا حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش کا، جو واقعہ قرآن میں کئی مقامات پر موجود ہے، اللہ اور ابلیس کے مابین جو مکالمہ ہوا تفصیل سے قرآن میں موجود ہے، اور اس نے یہ کہا تھا کہ اے پروردگار مجھے ذرا مہلت دے دے، اور یہ مہلت الی یوم یبعثون ہوگی، وہ قیامت تک کی مہلت مجھے دے دے، اور تو پائے گا اپنے بندوں میں سے اکثر وہ ہوں گے کہ جو ناشکرے ہوں گے، جو اس راہ راست پر نہیں رہیں گے، میں ان پر ان کی داہنی طرف سے بھی حملہ کروں گا، بائیں طرف سے بھی آؤں گا، آگے سے بھی آؤں گا، پیچھے سے بھی آؤں گا، اوپر سے بھی، گویا کہ جہاں سے من حیث لا ترونہم، جہاں سے تم گمان تک نہیں کر سکتے شیطان وہاں سے حملہ کر سکتا ہے۔ یہ شیطان نے جو کہا تھا کہ لَأَمْلَأَنَّ، جو اللہ تعالیٰ نے کہا لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ اجمعین، اور شیطان نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ میں تیری جو بھی مخلوق ہے، جو بھی بندے ہیں، ان کو اس راہ راست پر نہیں رہنے دوں گا، تو گویا کہ اللہ کا وہ وعدہ پورا ہوگا لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ، کہ جہنم کو میں بھر دوں گا تمام ان لوگوں سے بھی جو شیطان کے پیروکار ہیں اور شیاطین انس و جن سے بھی، تو وہ تمت کلمت ربک صدق و عدلا، گویا کہ اللہ کی یہ بات بھی پوری ہو گئی جس کا ذکر گویا کہ سیاق و سباق کو اگر آپ سامنے رکھیں تو سامنے آتا ہے۔
وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، بہت اہم آیت ہے۔ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور ظاہر ہے کہ مخاطب ہر وہ شخص ہے جو قرآن پڑھ رہا ہے، اگر تم پیروی کرو گے زمین میں رہنے والوں کی اکثریت کی، وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، وہ لازمن بہکا دیں گے تمہیں اللہ کے رستے سے۔ اس کے معنی کیا ہوئے کہ زمین میں اکثر و بیشتر لوگ جو ہیں، اکثریت زمین میں رہنے والوں کی، فاسقوں پر مشتمل ہے۔ اور یہ تو وہ حقیقت ہے جو قرآن حکیم میں بیسوں مقامات پر آئی، مختلف اسالیب ہیں۔ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ، سورہ حدید جو ہے اس میں دو مقامات ہیں، دو آیات ان کا اختتام ہوا، وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ، لوگوں کی اکثریت ان لوگوں پر مشتمل ہے جو فاسق و فاجر ہیں، نافرمان ہیں، ناہنجار ہیں، اور بالآخر یہی وہ لوگ ہوں گے جو جہنم کا ایندھن بنیں گے۔ اسی طرح وہ اکثرہم لفاسقون، بہت سے لوگ ایسے ہیں، اکثریت لوگوں کی ان لوگوں پر مشتمل ہے جو فاسق و فاجر ہیں، گناہگار ہیں، نافرمان ہیں۔ اور اسی طرح آگے آ جائے گا اسی سورہ مبارکہ میں، وہ اکثرہم یجہلون، لوگوں کی اکثریت جاہل لوگوں پر مشتمل ہے۔ جاہل کون ہیں؟ جذباتی لوگ، جو عقل و دانش کو اپنے ہاتھ سے کھو بیٹھتے ہیں اور اپنی نفس پرستی ہی کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں، وہ لوگ جاہل ہیں، جذباتی قسم کے لوگ۔ تو معلوم ہوا کہ لوگوں کی اکثریت تو یقیناً وہی ہے کہ جو نفس پرستی میں مبتلا ہے، حرص، طمع، لالچ، یہ جتنے بھی عیوب ہیں اکثر و بیشتر ان کے اندر موجود ہیں، اور اپنا حق جو ہے خواہ وہ صحیح طریقے سے حاصل کریں، ناجائز طریقے سے حاصل کریں، کسی پر زیادتی کریں، کسی کے ساتھ ظلم کریں، میرٹ کو پاؤں تلے روندیں، لیکن یہ کہ جو شے وہ جس کا ارادہ کر لیں اس کو کر گزرنے والے ہیں۔ جیسا کہ آج کل عام طور پر کہا جاتا ہے، روپے پیسے سے ہر کام بنایا جا سکتا ہے، ایسی شے جس کے بارے میں آپ سوچ بھی نہیں سکتے، لیکن یہ کہ یہی کرنسی ہے، یہ روپیہ پیسہ فلوس ہے کہ جو آپ کا کام نکال دیتا ہے۔ تو معلوم ہوا لوگوں کی اکثریت تو انہی لوگوں پر مشتمل ہے کہ جو اپنی نفس پرستی کے اندر مبتلا ہیں، لہٰذا اگر ان کی پیروی کی جائے گی تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ راہ عدل سے، راہ انصاف سے، صراط مستقیم سے منحرف ہو جاؤ گے۔ گویا کہ یہ آیہ مبارکہ وہ ہے کہ جو بطور دلیل پیش کی جا سکتی ہے۔ آج کی بہت خوبصورت ٹرم ہے جمہوریت۔ دیکھیے، جمہوریت کا جہاں تک معاملہ ہے لوگوں کی اکثریت کی رائے کا پاس کرنا کسی ایسے مسئلے میں کہ جس کے اندر دین کی کوئی پابندی نہیں ہے، اجتہادی مسئلہ ہے، جس میں معلوم ہوا کہ حرام اور حلال کی بات نہیں ہے، کوئی فیصلہ آپ نے کرنا ہے، لوگوں کی اکثریت سے آپ نے رائے لے لی اور اس کے مطابق آپ نے فیصلہ کر دیا۔ لیکن جہاں تک معاملہ مباتیات دین کا ہے، دین کی بنیادی چیزوں کا ہے، حرام و حلال کا ہے، شریعت کا تقاضا ہے، اس میں قطن کسی قسم کی جمہوریت اور اکثریت کی کوئی عمل دخل اسلام میں نہیں ہے۔ وہاں تو اصل شے جو ہے وہ بنیاد ہے، جسے ہمارے عام طور پر بنیاد پرستی کہہ دیتے ہیں، اور بہت آرتھوڈاکس، یہ بہت بڑی گالی بن گئی کہ وہ بنیاد پرست ہیں، یہ فنڈامنٹلسٹ ہیں، جو گویا کہ چمٹائے رکھا ہوا ہے جنہوں نے اپنے آپ کو دین اسلام کی بنیادوں سے۔ لیکن اصل وہ شے کہ جو اللہ اور اللہ کے رسول سے ہم تک پہنچی، جو دین ہے، اس کے بارے میں کسی کو کوئی اختیار نہیں ہے، خواہ 100 میں سے 99 ایک طرف ہو جائیں، لیکن اس کے اندر کوئی تبدیلی پیدا نہیں کر سکتے۔ معلوم ہوا کہ جہاں تک دوسری چیزیں ہیں جن سے روزمرہ آپ کو سابقہ پیش آتا ہے، اس میں آپ اکثریت کی رائے کا احترام بھی کیجئے، اس میں ووٹ بھی لے لیجئے، اس میں لوگوں کی رائے جو ہے اس کو بھی اپنے سامنے رکھیے، لیکن یہ کہ جہاں معاملہ دین کی بنیاد کا ہے، دین کی مبادیات کا ہے، شاعر دینی کا ہے، دینی تصورات کا ہے، اس زمن میں گویا کہ اللہ کا ہی حکم سب سے بالا ہو، ان الحکم الا للہ، سب سے بالا تر حکم جو ہے وہ اللہ کا ہے۔ وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اگر تم پیروی کرنے لگے لوگوں کی اکثریت کی، تو اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ وہ تمہیں راہ حق سے، اللہ کے رستے سے، سبیل اللہ سے منحرف کر دیں گے، اس جادہ حق سے جو ہے اس انحراف پیدا کر دیں گے۔ اِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ، اس لیے کہ اکثریت ان لوگوں پر مشتمل ہے جو صرف ظن ہے، تخمین ہے، کچھ انسان کے فکر اور اس کے عقیدے کے اندر گمراہیاں موجود ہیں۔ فرض کیجئے کہ اللہ کو تو مانتے ہیں، لیکن ساتھ جو ہے فلاں قبر والا بھی ہے، فلاں استھان والا بھی ہے، فلاں کے لیے نظر بھی ہے، فلاں کے لیے نیاز بھی ہے، استمداد اور استنتاج جو ہے وہ اللہ کے سوا دوسروں کو بھی جو ہے اس کی دعائی دی جا رہی ہے، تو سوائے ذم و تخمین کے اپنے کچھ مذمومہ عقائد ہیں۔ اور پھر یہ کہ سب سے بڑھ کر انسان پیروکار ہوتا ہے اپنے نفس کا۔ افرائیت من اتخذ الہہ ہوا، کیا تم نے غور کیا اس شخص کی حالت پر جس نے اپنی خواہشات نفس کو اپنا معبود بنا رکھا ہے؟ اس لیے کہ معبود تو وہ ہوگا جس کی اطاعت کی جائے گی۔ عبادت اصل میں اطاعت اور محبت دو چیزوں کے مجموعے کا نام ہے، اور اس میں زیادہ گاڑھی شے جو ہے، جو سامنے آنے والی شے ہے، جو مظہر اول بنے گی، وہ تو اطاعت ہے۔ تو اطاعت اگر اللہ کے سوا کسی اور کی گئی، تو اس کے معنی کیا ہوئے کہ معبود اللہ نہیں ہے بلکہ وہ ہے۔
جیسا کہ حضور نے فرمایا, وہ آپ نے اکثر و بیشتر وہ الفاظ سنے ہوں گے, بد دعائیہ الفاظ ہیں حضور کے اس شخص کے لیے جو روپے پیسے کی پرستش میں مبتلا ہے. تائس عبد الدینار و عبد الدرہم, درہم و دینار کی بندگی کرنے والا تباہ ہو جائے, برباد ہو جائے, یا تباہ اور برباد ہو گیا, گویا کہ پہلے سے یہ بات طے ہے کہ جو روپے پیسے کی مال و دولت کی پرستش کرنے والا ہے اس کے لیے اخروی زندگی میں سوائے تباہی اور ہلاکت اور بربادی کے کچھ نہیں. تو یہاں عبد کا لفظ آیا روپے پیسے کے لیے, درہم و دینار کے لیے, حالانکہ کوئی شخص بھی ان کی بندگی تو نہیں کرتا, بندگی تو وہ کہنے کو اللہ ہی کی کرتا ہے. لیکن اگر اس روپے پیسے کی محبت میں اللہ کا حکم, شریعت, حرام حلال, ہر چیز جو ہے اپنے لیے اس نے روا رکھی ہے, شریعت کے حکم کو پسے پش ڈال دیا, تو اس کے معنی کیا ہوئے کہ وہ اللہ اس کا معبود نہیں ہے بلکہ روپیہ پیسہ اور مال و دولت اس کے معبود ہیں. ان یتبعون الا الظن, ان لوگوں میں سے اکثریت تو وہ لوگوں پر مشتمل ہے کہ جو سوائے اپنے ظن کی, اپنے نفس کی, اس پرستش کے علاوہ کچھ نہیں کر رہے. وانہم الا یخرصون, اور یہی وہ لوگ ہیں کہ جو اٹکل پچو پر مبنی باتیں کر رہے ہیں, ڈھکوسلے ہیں جی, جو کچھ بھی باتیں ہیں آخرت کے بارے میں, مرنے کے بعد کی زندگی, اس کے ہم قائل نہیں ہیں. پھر یہ کہ جو کچھ محمد پیش کر رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اس لیے کہ مکی قرآن کے اکثر و بیشتر حصہ تو وہی ہے کہ جو اساطیر الاولین پر مشتمل ہے, ان قوموں کی باتیں یا ان کے احوال و واقعات جن کی طرف اللہ تعالیٰ نے اپنے رسولوں کو بھیجا. تو لہذا وہ کہتے تھے انہم اللہ اساطیر الاولین, یہ محمد جو پیش کر رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تو کچھ پچھلوں کی باتیں ہیں, پچھلوں کی کہانیاں ہیں, کچھ آخرت کے بارے میں کچھ ایسی باتیں ہیں جس کو ہمارا ذہن تسلیم کرنے کو تیار نہیں. تو وانہم اللہ یخرصون, یہ تو اٹکل پچو کی باتیں کر رہے ہیں, گویا کہ ہوا میں گھوڑے دوڑا رہے ہیں. ان ربک هو اعلم من یضل عن سبیلہ, یقیناً تمہارا رب تو خوب جانتا ہے اس کو کہ جو اللہ کے رستے سے زیادہ حق سے منحرف ہو گیا. ظاہر ہے کہ اللہ کے علم سے تو کوئی شے باہر نہیں, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اگر کسی کو صراط مستقیم پر رہنے کا گویا کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں توفیق دی بھی ہے تو یہ من جانب اللہ ہے, جیسا کہ فرمایا گیا وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ, تم کسی شے کو حاصل نہیں کر سکتے, کسی شے کی طلب بھی نہیں کر سکتے جب تک اللہ نہ چاہے. لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ اگر ہدایت دیتا ہے تو انہی کو دیتا ہے نا جن کے اندر طلب ہو. یہ الگ بات ہے کہ انسان کو اللہ کا احسان ماننا چاہیے کہ حق کی جستجو اور طلب بھی اللہ نے پیدا کی, جیسا کہ فرمایا گیا یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم, یہ لوگ آ کر ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ کر کہتے ہیں کہ ہمارا احسان مانو کہ ہم نے تمہیں اللہ کا رسول تسلیم کیا, ہم اللہ پر ایمان لے آئے. تو کہا گیا کہ آپ ان سے کہہ دیجئے کہ مجھ پر اپنے اسلام اور ایمان کا احسان نہ دھرو, بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان, بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے, اللہ کا بہت بڑا فضل ہوا کہ اس نے تمہیں ایمان کے لیے اور اس اسلام کے لیے منتخب فرما لیا. اور ظاہر ہے کہ ہم بھی اللہ کے منتخب شدہ ہیں, ہم جو آج مسلمان ہیں تو اس میں ہماری کوئی آزاد مرضی تو نہیں تھی, ہم میں سے کوئی شخص اپنی آزاد مرضی سے مسلمان گھرانے میں پیدا نہیں ہوا, یہ اللہ کا سراسر فضل ہے, اللہ کا احسان ہے کہ ہماری ولادت مسلمان گھرانے میں ہو گئی. جیسا کہ فرمایا گیا وجتباکم, مسلمان نے تمہیں چن لیا ہے, اے مسلمانوں تمہارا انتخاب ہے جو اللہ نے فرمایا ہے کہ تمہیں اس ہدایت کے لیے چن لیا, تو کجا یہ کہ اپنے ایمان اور اسلام کا احسان کسی دوسرے پر دھرنا. تو ان ربک هو اعلم من یضل عن سبیلہ, اللہ تعالیٰ تو خوب جانتا ہے ان لوگوں کو کہ جو اس زیادہ حق سے منحرف ہو چکے ہیں, اس صراط مستقیم کو چھوڑ چکے ہیں. وہو اعلم بالمهتدین, اور وہ خوب باخبر ہے, جانتا ہے ان لوگوں کو بھی جو راہ یاب ہو چکے ہیں, جو اب اس رستے پر چل رہے ہیں. فکلوا مما رزق رسم اللہ علیہ, اب آگے جو ہے یہ سورہ انعام, جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا اصلا تذکیر بھی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے حوالے سے یاد دہانی, اللہ کی معرفت کی وہ جوت جگانے والی بات اس سورہ مبارکہ میں آپ کو نظر آتی ہے. پھر یہ کہ حرام و حلال کے بارے میں بھی چند باتیں یہاں جو ہیں آپ کو بنیادی طور پر مل جائیں گی جو پہلی شریعتوں میں بھی موجود رہیں. اس لیے کہ جو فرمایا گیا قرآن حکیم میں کہ ان اللہ حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما احل لغیر اللہ, یہ صرف شریعت محمدی میں تو نہیں تھا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ تعالیٰ نے خنزیر کو بھی حرام کر دیا ہے, ہر اس جانور کو خواہ بکری ہو بھیڑ ہو حلال جانور ہو جس پر غیر اللہ کا نام لے دیا گیا وہ بھی اللہ نے حرام قرار دے دیا. اور یہ صرف شریعت محمدی میں نہیں تھا صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ آپ سے پہلے کی جو شریعتیں تھیں ان میں بھی تھا, لہذا اسی کا حوالہ دیا جا رہا ہے. فکلوا مما ذکر اسم اللہ علیہ, تو اب کھاؤ, ظاہر دلی آمادگی کے ساتھ کھاؤ ان جانوروں کا گوشت کے جن پر اللہ کا نام لے لیا گیا ہے. ان کنتم بآیاتہ مؤمنین, اگر تم واقعتاً اللہ پر ایمان رکھنے والے ہو. معلوم ہوا کہ اصل بنیادی شے کیا ہے, اللہ کے ساتھ شرک مت کرو,
کسی حلال جانور کو بھی اگر ذبح کیا گیا کسی استھان پر جا کر کسی بزرگ کے نام پر اللہ کے نام کی بجائے اس کا نام لے لیا گیا تو بظاہر حلال ہے لیکن حرام ہو جائے گا۔ ایک تو وہ جانور ہیں وہ کہ جو ہے ہی حرام، جس طرح خنزیر ہے، اسی طرح اور بہت سی مثالیں آپ کو مل جائیں گی۔ اگرچہ قرآن حکیم کا یہ فلسفہ ہے کہ اس نے ایسا نہیں کیا کہ صرف حلال جانوروں کو جو ہے ان کے نام لے دیے ہوں، بلکہ اس نے یہ بتا دیا کہ فلاں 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 چیزیں جو ہیں جس میں بنیادی چیزیں متعین کر دیں وہ تو حرام ہیں، اس کے علاوہ باقی پورے کے پورے جو ہے وہ حلال کے دائرے میں آ گئے۔ جس طرح نکاح جو ہے ہر انسان کی ضرورت ہے، لیکن صرف ان چیزوں کی نشاندہی کی گئی جو محرمات ہیں، جن سے حرام ہے نکاح کرنا، جنہیں محرمات ابدیہ کہتے ہیں۔ صرف ان چند رشتوں کو گنوا دیا گیا کہ فلاں سے نکاح حرام ہے، فلاں سے حرام ہے، فلاں سے حرام ہے، لیکن یہ کہ اس کے علاوہ اس دائرے کے باہر جو کچھ بھی ہے گویا کہ وہ حلال کی فہرست میں آ گیا۔ تو قرآن کا اسلوب یہی ہے، یہی معاملہ جو ہے کھانے پینے کی، خورد و نوش کی چیزوں کے بارے میں ہے، بنیادی تصورات دے دیے گئے۔ اب ظاہر ہے کہ درندے کا گوشت حرام ہے، کس بنیاد پر؟ اس لیے کہ نوکیلے پنجے ہیں اور وہ درندوں ہی کا گوشت کھاتا ہے۔ لیکن جہاں تک سبزی کھانے والے جانور ہیں، اب اس میں گویا کہ اجتہاد سے کام لیا جائے گا کہ آیا اس کا گوشت جو ہے وہ حلال ہے یا حرام، اور اس میں جو ہے ہمارے ہاں مختلف آراء آپ کو مختلف فقہا جو ہے ان کے ہاں مل جائیں گے۔ بنیادی چیز جو ہے وہ قرآن و حدیث سے ہمارے سامنے آ گئی۔ فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، تو کھاؤ پیو ان چیزوں میں سے جس پر اللہ تعالیٰ کا نام لے لیا گیا ہو، ان کنتم بِآیَاتِهِ مُؤْمِنُونَ، اگر واقعتاً تم اللہ کی آیات پر ایمان رکھتے ہو۔ یہاں اصل میں جس چیز کی نفی ہے اس کو بھی ذہن میں رکھیے، یہ حلت و حرمت، کسی شے کو حلال یا حرام قرار دے دینا، یہ صرف اللہ کے اختیار میں۔ حضرت عدی ابن حاتم، انہوں نے سوال کیا تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ حضور، یہ جو قرآن میں کہا گیا ہمارے یہودی علماء کے بارے میں، ان کا تعلق چونکہ یہودی خاندان سے تھا، عیسائی خاندان سے تھا، کہ انہوں نے اللہ کے سوا، اتخذوا احبارہم و رہبانہم ارباب من دون اللہ، انہوں نے اپنے احبار اور اپنے جو مذہبی پیشوا ہیں، ان کے جو علماء یہود تھے، انہیں اللہ کا ساجی قرار دے دیا، اللہ کے سوا اپنا معبود قرار دے بیٹھے ہیں۔ تو انہوں نے آ کر، حضرت علی ابن حاتم نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور سے سوال کیا کہ حضور، ایسا معاملہ ہمارا تو نہیں تھا، ہم نے اپنے احبار اور رہبان کو اللہ کے ساتھ جو ہے خدائی میں شریک قرار نہیں دیا، اور پھر یہ کہ ان کو کہیں ہم نے جو ہے الوہی صفات اس سے متصف نہیں گردانا، تو قرآن میں ہی جو کہا گیا کہ تم نے ان لوگوں کو اللہ کے ساتھ جو ہے شریک قرار دے دیا، ارباب من دون اللہ۔ تو اس پر حضور نے سوال کیا، کیا جو لوگ کہہ دیا کرتے تھے کہ حرام ہے اس سے تم رک جاتے تھے، اور جسے وہ کہہ دیا کرتے تھے کہ حلال ہے اس پر تم جو ہے ہنیہ مریہ عمل کرتے تھے، اس کا کوئی تعلق شریعت سے نہیں ہوتا تھا؟ اس لیے کہ شریعت سماوی جو ان لوگوں کے دور میں بھی موجود تھی، اس میں متعدد ایسی چیزیں تھیں جو حلال تھیں، لیکن علماء یہود نے انہیں حرام قرار دے دیا۔ اونٹ کا گوشت، حضرت یعقوب جنہیں بنی اسرائیل کہا جاتا ہے، انہی سے بنی اسرائیل ہے، اسرائیل ان کا لقب تھا، اسم کہتے ہیں عبد کو، ایل اللہ، عبداللہ، گویا کہ اسرائیل کے معنی ہے عبداللہ، حضرت یعقوب کا لقب تھا۔ تو انہیں اونٹ کا گوشت پسند نہیں تھا، وہ نہیں کھاتے تھے۔ نتیجہ کیا نکلا کہ یہودیوں کے ہاں اونٹ کا گوشت جو ہے وہ حرام قرار دے دیا گیا، ان کے علماء نے کہا کہ یہ حرام ہے، درا حال ہے کہ اس میں حرمت والی کوئی بات ہے ہی نہیں، جبکہ شریعت کا جز یہ نہیں تھا۔ جب ان کی اپنی ایک معاملہ تھا، ان کی اپنی پسند اور ناپسند کا معاملہ تھا، انہیں اونٹ کا گوشت مرغوب نہیں تھا، نتیجتاً وہ تناول نہیں کرتے تھے۔ تو اس طرح کی بہت سی اور چیزیں بھی تھیں کہ جو یہودیوں نے اور عیسائیوں نے اپنی شریعت میں، وہ کہ جو اللہ نے حلال ٹھہرائی تھی، انہیں حرام قرار دے دیا۔ اور اس کا بینیفٹ کیا حاصل کیا کہ وہ چیزیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے حرام ٹھہرایا تھا، وہ ان کے لیے نزدیک ہنی امریہ ہو گئیں، اپنے عوام میں بھی ان تصورات کو خوب پھیلا دیا کہ فلاں شے جو ہے اس کے بارے میں کہیں اپنے ذہن میں نہ لاؤ کہ وہ حرام ہے، بلکہ وہ حلال ہے، ہم جو کہہ رہے ہیں حلال ہے، ہم اس کی گارنٹی دے رہے ہیں۔ تو حضور نے فرمایا، کیا یہ معاملہ نہیں تھا کہ وہ لوگ جو کہہ دیا کرتے تھے فلاں شے حرام ہے فلاں حلال ہے، تم اس پر ایمان لے آتے تھے؟ تو حضرت عدی ابن حاتم نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا، ہاں یہ معاملہ تو حضور ایسا ہی تھا۔ تو اس پر کہا حضور نے کہا، تو پھر یہی تو وہ ہے کہ جسے یہاں کہا گیا، اتخذوا احبارہم و رہبانہم ارباب من دون اللہ، اللہ کے ساتھ اور بھی انہوں نے کچھ ہستیوں کو اپنا رب مان لیا، اور یہ ان کے وہ رہبان ہوتے تھے، وہ ان کے علماء ہوتے تھے، کہ جو سمجھتے تھے کہ حلت و حرمت کا اختیار ہمارے پاس ہے، ہم چاہیں تو جسی شے کو جو ہے جائز قرار دے دیں، چاہے ناجائز قرار دے دیں۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، بعض فرقوں کے ہاں ان کے جو ائمہ معصومہ کا جو ایک تصورات ان کے ہیں ہاں موجود ہے، امام معصوم کا، تو یہ الفاظ آپ حضرات نے سنے ہوں گے کہ جب شراب میرے ہونٹوں سے مس کرتی ہے تو وہ پاک ہو جاتی ہے۔ اب ان کے پیروکار بھی اس حقیقت کو اسی طرح تسلیم کرتے ہیں، کیونکہ معلوم ہوا اس سے پہلے تو وہ شراب تھی کہ جو حرام ہے،
لیکن یہ کہ فلاں اس کے جیسے ہی لبوں سے وہ مس کرے گی تو وہ حلال ہو جائے گی. اب یہ وہ چیزیں جسے قرآن میں کہا گیا وَإِنُّمْ اللَّهِ يَخْرُسُونَ، بے بنیاد باتیں جن کی کہیں کوئی بنیاد نہیں ہے. اور یہی معاملہ انہوں نے تحلیل و تحریم کے معاملے میں کیا کہ جہاں وہ اختیار صرف اللہ کا ہے کہ فلاں شے حرام ہے فلاں حلال ہے، اس کا اختیار اپنے علماء اور احبار اور رہبان کو دے دیا. تو فَقُلُوا مِمَّا ذُكْرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ اِن كُنْتُمْ بِآيَاتِهِ مُؤْمِنِينَ وَمَا لَكُمْ أَلَّا تَأْكُلُوا مِمَّا ذُكْرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ. اور اے مسلمانوں، کیا سبب ہے کہ تم نہیں کھاتے اس شے کو جس پر اللہ کا نام لیا گیا؟ اب معلوم ہوا کہ اس دور میں جبکہ یہ آیات نازل ہو رہی ہیں ایسا تھا، مشرکین جو تھے ان کے ہاں بھی ایسی مثالیں موجود تھیں کہ انہوں نے کوئی جانور ذبح کیا اور صرف اللہ کے نام لے کر ذبح کیا، کسی دیوی اور دیوتا کا نام نہیں لیا. لہذا طبعی طور پر مسلمانوں میں سے اگر کسی کے گھر اس کا گوشت پہنچا بھی ہے تو ان کی طبیعت کے اندر ایک کراہت ہوتی تھی کہ آخر اسے ذبح تو کسی ایک مشرک نے کیا ہے نا، اگرچہ نام اللہ کا لیا گیا. تو معلوم ہوا کہ یہ وہ بات ہے کہ جو اگر کسی کے دل کے اندر کوئی دغدغہ آیا بھی ہے، کوئی وسوسہ آیا بھی ہے، تو اس میں گویا کہ اس بات کا امکان موجود ہے کہ کوئی شخص اس کو رد کر دے. فرمایا گیا وَمَا لَكُمْ أَلَّا تَأْكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، کیا ہو گیا، کیا سبب ہے کہ تم نہیں کھاتے وہ شے کہ جس پر اللہ کا نام لے لیا گیا؟ وَقَدْ فَصَّلَ لَكُمْ مَا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ، درا حال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تو بڑی تفصیل سے یہ بات جو ہے پیش کر دی ہے، یہ بات ببانگ دوہر جو اس کا اعلان کر دیا جن جن چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے حرام ٹھہرایا. اللہ مستوریر تم الہی، سوائے یہ کہ تمہیں کوئی اضطرار لاحق ہو جائے، کوئی ایسی مجبوری ہو جائے کہ جس میں گویا کہ اب موت یقینی ہے، جب تک کوئی حرام تم اپنے گلے سے نیچے نہیں اتارو گے، اگر نہیں اتارو گے تو موت ہے. کوئی شے پینے کی نہیں ہے، کوئی ایک حرام شے موجود ہے، اگر نہیں پیو گے تو موت ہے. تو یہ حالت اضطرار ہے کہ جس کی ہمارے دین کے اندر اجازت موجود ہے. اور اس میں تو معاملہ وہاں تک ریلیکسیشن ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے جان کے اندیشے سے کوئی کفر کلمہ بھی اپنی زبان سے نکال دیتا ہے تب بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے معافی ہے، جو معاملہ حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہوا تھا. اس لیے کہ ان کے والد حضرت یاسر تھے جن کے ساتھ وہ سلوک کیا گیا کہ ان کو چار وحشی اونٹوں کے ساتھ باندھ دیا گیا اور ایک کے ساتھ ایک بازو، دوسرے کے ساتھ دوسرا بازو، اور تیسرے کے ساتھ ایک ٹانگ اور چوتھے کے ساتھ دوسری ٹانگ، اور چاروں اونٹوں کو مخالف سمت میں دوڑا دیا گیا، حضرت یاسر کے جسم کے چار ٹکڑے ہو گئے. اور جس انداز میں ہوئے ہوں گے اس کا آپ اگر ذرا چشم تصور میں وہ منظر لائیں تو انسان لرز اٹھتا ہے. ایک تو ہوتا ہے کہ کسی کو تلوار کا وار کر کے آپ نے اس کی گردن جو ہے اس کے تن سے جدا کر دی ہے، یہ تو بہت ہی سہل طریقہ ہے، لیکن یہ کہ ایک یہ طریقہ کہ کسی شخص کے ساتھ وہ سلوک کیا جائے جو حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کیا گیا تھا. اور انہی حضرت عمار کی والدہ حضرت سمیہ ہیں رضی اللہ تعالیٰ، جن کے ناف کے نیچے وہ برچھا مارا تھا ابو جہل نے کہ جو ان کی ریڑھ کی ہڈی کے پار ہو گیا، ان کی بھی موت ہو گئی، ان کی بھی شہادت ہو گئی. سب سے پہلے شہید، مرد شہید اور عورت شہید، دونوں میاں بیوی، حضرت یاسر حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے بیٹے حضرت عمار کا معاملہ کہ جب ابو جہل اب وہ نیزہ لیے ہوئے بڑا ہے ان کی طرف کہ اب تم بتاؤ، تو اس موقع پر انہوں نے ظاہر ہے کہ دل کے اندر اپنے والدین کے لیے کا بھی جو معاملہ ہوا ہے وہ بھی ان کی نگاہوں کے سامنے ہے اور دل میں کہیں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اپنی جان بچانے کے لیے انہوں نے وہ جو چاہتا تھا کلمہ وہ کہہ دیا. نتیجتاً جان تو بچ گئی لیکن دل کے اوپر اس قدر بوجھ ہوا، اس قدر پشیمانی اور ندامت ہوئی کہ حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور جا کر رونے لگے کہ حضور میرا یہ معاملہ ہوا ہے، میں نے وہ کلمہ جو اس نے چاہا میں نے اپنی زبان سے نکال دیا، اب میرے لیے کوئی معافی ہے یا نہیں؟ تو حضور نے فرمایا تم اپنے دل کی کیفیت کیسی پاتے ہو؟ تو انہوں نے کہا قلبی مطمئن بالایمان، میرا قلب جو ہے وہ تو توحید اور ایمان پر مطمئن ہے. تو اس پر حضور نے فرمایا اس میں کوئی حرج نہیں، اگر تمہارا دل مطمئن ہے. اور پھر گویا کہ الا مستورر تم جو یہاں فرمایا گیا، یہ حالت اضطرار میں تو کلمہ کفر بھی اپنی زبان سے نکالا جا سکتا ہے بشرطے کہ انسان کی جان کا اندیشہ. اور یہی معاملہ ہے کہ اگر انسان جو ہے وہ بالکل موت کے قریب پہنچ گیا ہو اور کوئی حلال شے میسر نہیں ہے تو کسی حرام شے جو ہے اس سے بھی استفادہ کیا جا سکتا ہے، لیکن صرف اسی حد تک کہ وہ جان بچ جائے، اور اس کے بعد اب وہ کہیں مزے لے کر اور چٹخارے لے کر اس کو کھانا ہے پینا شروع کر دیا تو اب یہ بات جو ہے وہ گویا کہ منشا کے مخالف ہو جائے گی. تو الا مستور تو ملے، سوائے یہ کہ تم مجبور ہو جاؤ اس کے کھانے پر. وَإِنَّ كَثِيرًا لَيُضِلُّونَ بِأَهْوَائِهِمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ، اور یہاں بھی نوٹ کیجئے لفظ کثیر کو، اس لیے کہ قرآن میں یہ بات بالکل کھول کر بیان کر دی گئی کہ انسانوں کی اکثریت تو انہی لوگوں پر مشتمل ہے کہ جو دیکھنے میں انسان ہے لیکن اصلا حیوان ہے. لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا، کتنے مقامات ہیں، مختلف اسالیب سے اس حقیقت کو واضح کیا گیا کہ انہیں ہم نے دل بھی دیے ہیں،
لیکن یہ دل صرف دھڑکتے ہیں، اسے غور و فکر نہیں کرتے. اگرچہ غور و فکر تو انٹلیکٹ، یہ تو انسان کے ذہن کا کام ہے. لہذا فؤاد جو کہا گیا قرآن میں، کہ یہ فؤاد اصل میں انسان کا تفقہ ہے، غور و فکر کرنے کی صلاحیت. ہم نے یہ بھی انہیں دی لیکن اس سے کام ہی نہیں لے رہے، یہ تو حرص و ہوا کی بندگی میں لگے ہوئے ہیں. اولئک کالانعام بل ہم اضل، اکثریت انہی لوگوں پر مشتمل ہے، جیسا کہ وہ آیات میں نے پہلے بھی سنائی. وکثیر منہم فاسقون واکثرہم لفاسقون واکثرہم یجہلون، اسی طرح فرمایا گیا وان کثیر لیضلون باہواہم بغیر علم، اور یقیناً ان لوگوں کی اکثریت تو انہی پر مشتمل ہے کہ جو بغیر کسی بنیاد پر، بغیر کسی علمی بنیاد پر لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں، بہکاتے پھرتے ہیں. ان میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جو خود شیطان کے آلہ کار بن گئے، اس کے نقش پا کی پیروی کرنے لگے، اس کے نقش قدم کے پیچھے چلنے لگے، تو گویا کہ اس کے آلہ کار بن چکے ہیں. اور دوسری طرف شیطان نے بھی وہ مہلت طلب کی ہے، الی یوم یبعثون، کہ وہ وسوسہ اندازی بھی کرے گا، اور پھر یہ کہ اس دنیا میں جو ہے جہاں کی چمک دمک اس کو بڑا واضح کرے گا، تمہارے دلوں کو لبھائے گا، حرص طمع اور لالچ تمہارے اندر پیدا کرے گا، اور ان کی بنیاد پر تمہیں ایکسپلائٹ کرے گا. تو فرمایا وَإِنَّ كَثِيرًا لَيُضِلُّونَ بِأَهْوَاهِمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ، ان لوگوں میں سے اکثر تمہیں اپنے بغیر کسی علمی بنیاد پر تمہیں جو ہے وہ گمراہ کر رہے ہیں، بہکار رہے ہیں. ان ربک و عالم بالمعتدین، یقیناً تمہارا رب جو ہے وہ تو خوب جانتا ہے ان لوگوں کو جو حد سے بڑے ہوئے، اعتداء پر، اعتداء کے رستے پر گامزن ہیں. اور یہ کام شیطان کا تھا. فسق کہتے ہیں کسی شے سے نکل جانا، جیسا کہ فرمایا گیا کہ وہ فاسقین میں سے تھا، اور اسی طرح فسق و فجور، وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ، اللہ کے حکم سے نکل جانا. جس طرح کسی ایک رستے پر آپ چل رہے ہیں، اچانک آپ نے اپنے جو ہے وہ ڈائریکشن چینج کی اور ایک طرف کو نکل گئے، یہ ہے اصل میں فسق. اس جادہ حق سے، اس صراط مستقیم سے نکل جانا، اس کو چھوڑ کر ایک طرف کا انحراف کا رستہ اختیار کر لینا. فرمایا ان ربک ہوا عالم بالمعتدین، یقیناً تمہارا رب خوب جانتا ہے اعتداء کرنے والے کو، زیادتی کرنے والوں کو. وذروا ظاہر الاسم وباطنہ، اور چھوڑ دو اس گناہ کو بھی جو علل اعلان ہے، جو کھلم کھلا ہے، اور اس گناہ کو بھی جو چھپا کر کیا گیا. اب یہاں خاص طور پر نوٹ کیجئے، ایک تو اس کے ظاہری پہلو ہے، ایک شخص نے کوئی بدکاری کا عمل کیا ہے، اور ظاہر ہے قوم لوط کی مثال میرے فوراً ذہن میں آئی کہ ان پر جو عذاب آیا تھا تو کیوں آیا تھا. ایک کسی شخص کا اس عمل بد میں مبتلا ہو جانا ہے، لیکن یہ کہ خفیہ طور پر ہے، کسی کے علم میں نہ آ جائے، بڑی پشیمانی ہوگی، بڑی ندامت ہوگی، اور حدود اللہ کی تعذیر میں آ جاؤں گا. لیکن اگر وہی گناہ علل اعلان ہونا چاہیے، فی نادیکم المنکر، وہ بڑی بڑی مجلسیں منعقد کیا کرتے تھے، بڑے بڑے چوپالوں کے اندر اس فعل بد کا ارتکاب کیا کرتے تھے، اور ظاہر ہے کہ یہ بات وہ تھی کہ جسے کسی طرح سپیئر نہیں کیا جا سکتا تھا. نتیجتاً انہیں گویا کہ پھر آسمانی رجم ہوا ان کر، آسمان پر سے پتھروں کی بارش ہوئی اور پوری قوم ہلاک کر دی گئی. تو معلوم ہوا کہ ایک گناہ وہ ہے کہ جسے علل اعلان کیا جائے، اب وہ گناہ گناہ ہی نہیں رہا. جس طرح جسے بے حجابی کہتے ہیں، وہ آج گناہ نہیں ہے. چلیے عریانی اور فحاشی کو تو بہت سے لوگ گناہ کی جو ہے فہرست میں لے آ جائیں گے، لیکن حجاب ہماری اسلامی معاشرت کا ایک حصہ ہے. اور کتنی احادیث اور روایات اور قرآن حکیم کی آیات لفظ حجاب قرآن میں موجود، فسلوہن من وراء حجاب. لیکن یہ کہ اب یہ بے حجابی اتنی عام ہو چکی ہے کہ اس کا کوئی گناہ ہونے کا کوئی انسان کے ذہن میں کوئی بات آتی نہیں. ایک تو گناہ کا وہ پہلو ہے جو علل اعلان کیا جا رہا ہو، ظاہر الاسم، اور دوسرا وہ گناہ ہے جس میں انسان چاہے کہ کسی کے علم میں نہ جائے. یہاں خاص طور پر اسم کے نفع کو بھی نوٹ کیجئے، اور وہ تعریف میں نے آپ کو حضور کی سنائی تھی صلی اللہ علیہ وسلم، جو حضور نے اسم کی ڈیفینیشن کی ہے، الاسم ما حاق فی صدرک وکرہت ان یطلع علیہ، ہر وہ عمل، ہر وہ عمل جو ہے وہ گناہ ہے، اسم ہے، کہ جو تمہارے دل کے اندر بے چینی اور کھٹکھٹا پیدا کر دے، دغدغہ پیدا کر دے، وکرہت ان یطلع علیہ، اور تمہیں یہ بات قطن ناپسند ہو کہ وہ بات، تمہارا وہ عمل دوسرے لوگوں کے علم میں آ جائے. اب یہ دو شرائط جو بھی انسان کا عمل پورا کرے گا، وہ گویا کہ اسم کی تعریف میں آ گیا، وہ گناہ کی تعریف میں آ گیا. وہی لفظ اسم یہاں آیا، وذروا ظاہر الاسم وباطنہ، علل اعلان بے حیائی، علل اعلان زور، جسے جھوٹ کہا جاتا ہے، قول زور بھی ہے اور عمل زور بھی ہے. ایک تو انسان جھوٹ اپنی زبان سے بولتا ہے، اور ایک اس کا وہ عمل ہے کہ جھوٹ پر مبنی ہے. تو ان تمام نوعیت کے گناہوں سے جو علل اعلان ہیں، ان سے بھی باز آ جاؤ. وہ بات نہ ہو، اور وہ گناہ کہ جو چھپ کر کیے گئے ہیں، جسے اور کوئی نہیں دیکھ رہا، جو کہیں غلافوں میں لپٹ کر، کہیں رات کے اندھیرے میں، کہیں کمرے کی بالکل تخلیے میں، جہاں کوئی اور آنکھ دیکھنے والی نہیں ہے. تو یہ دونوں قسم کے علل اعلان بھی، اور جو بالکل خفیہ گناہ ہے، ان سے باز آ جاؤ. اور دوسری طرف اس کی تعبیر یہ بھی ہے کہ ہر گناہ کے دو پہلو ہوتے ہیں، ایک اس کا ظاہری پہلو ہے جس کے اپنے اثرات ہیں،
کسی شخص نے کوئی بدی کا عمل کیا ہے اس کا ظاہر ہے، اس کے اندر ایک نجاست کا معاملہ ہے، لوگوں کے اندر بھی کراہت ہے، ایک اس عمل کا باطنی پہلو بھی ہے جس کے اثرات چلتے ہیں دور تک، جس طرح کہا گیا ہے نا صدقہ جاریہ، آپ نے کوئی نیک کام کیا ایک اس کا ظاہر ہے، ایک یہ کہ آپ کے مرنے کے بعد بھی اس کے اثرات جو ہے دور دور تک پہنچ رہے ہیں اور اس کا ثواب آپ کے نامہ اعمال میں درج ہو رہا ہے، یہ صدقہ جاریہ ہے. اسی طرح سیئہ جاریہ بھی ہے، انسان کسی غلط بنیاد، کسی غلط عمل کی جو ہے بنیاد رکھ دے اور اس کے مرنے کے بعد بھی اب وہ عمل، اس کے جو بھی انڈے بچے ہیں، اس کے جو اثرات ہیں، جو اس کے باطنی پہلو ہیں، جو ثمرات لوگوں تک پہنچ رہے ہیں، اس کی بنیاد کے اوپر جو گناہ ہیں وہ اس کے اعمال نامہ اعمال میں بھی درج کیے جا رہے ہیں، اس کے اثرات ہیں، اس کے باطنی پہلو ہیں. گویا کہ ہر گناہ کا ایک ظاہر بھی ہے اور ایک اس کے باطنی اثرات بھی ہیں، اور گناہ کے باطنی اثرات انسان کی اپنی شخصیت پر بھی ہوتے ہیں. جس طرح نیکی کا عمل کیا ہے تو انسان کے ایک اطمینان کی کیفیت ہے. اصل میں یہ بر کا لفظ جو ہے وہ تو نکلا ہی بحر کے مقابلے میں ہے. بحر اصل میں کہتے ہیں تری کو. سمندر میں اگر آپ ہیں کہیں، خواہ کسی بہت بڑے جہاز میں ہو، لیکن ذرا وہ ڈولنے لگے تو آپ جو ہے آپ کو جان کے لالے پڑ جائیں گے. اس کے مقابلے میں لفظ بر، بر خشکی، جیسے ہی آپ خشکی کے اوپر آ گئے اب آپ کو اطمینان ہو گیا. تو گویا کہ وہ عمل جو آپ کے اندر باطنی اطمینان اور چین پیدا کر دے وہ بر کا عمل ہے، نیکی کا عمل ہے. اس کے برعکس گناہ کا عمل کیا ہے جو آپ کے اندر کھٹکھٹا اور بے چینی پیدا کر دے. تو وزرو ظاہر الاسم و باطنا ان الذین یکسبون الاسم سیجزون بما کانوا یقترفون. یقیناً وہ لوگ کے جو کسب کرتے ہیں اسم کا، یہاں کسب کے لفظ کو نوٹ کیجئے، کسی شخص نے نادانی اور جہالت کی بنیاد پر کسی غلط عمل کا ارتکاب کر لیا تو یہ بھی یقیناً اس کا گناہ اس تک پہنچے گا. لیکن ایک وہ شخص ہے جو خوب جانتا ہے، خوب اچھی طرح اسے معلوم ہے کہ فلاں عمل شریعت کے منافی ہے، حرام ہے، ناجائز ہے، اور یہ وہ عمل ہے کہ جس کے گویا کہ نتیجہ بالآخر جہنم ہے. فوری طور پر میرے ذہن میں قرآن حکیم کی وہ آیت آئی کہ جو سودی کاروبار، سودی لین دین سے متعلق ہے، فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ. اگر اس سودی لین دین سے باز نہیں آتے تو جان لو کہ سود لینے اور دینے والا شخص، اس کے خلاف اللہ اور اللہ کے رسول کا اعلان جنگ ہے. تو معلوم ہوا کہ یہ تو وہ گناہ ہے نا جو انسان خوب اچھی طرح جانتا ہے، یہ کسب ہے انسان کا، خوب معلوم ہے کہ گناہ ہے، اس کے باوجود اگر وہ کر رہا ہے. ان الذین یکسبون الاسم، وہ لوگ کے جو کسب کرتے ہیں، جو گناہ کماتے ہیں، شعوری طور پر گویا کہ اس مقام کا ارتکاب کر رہے ہیں، سیجزون بما کانوا یقترفون، یقیناً وہ سزا پائیں گے اپنے کیے کی، جو کچھ انہوں نے کیا ہے جانتے بوجھتے، جو انہوں نے شریعت کے حکم کو پاؤں تلے روندا ہے اور اس گناہ کا ارتکاب کیا ہے. پھر وہی بات میں عرض کر رہا ہوں کہ کہیں جذبات کے رو میں آ کر کسی گناہ کا ارتکاب ہو گیا، جہالت نادانی میں کوئی شخص کوئی عمل کر رہا ہے اس کے علم میں نہیں کہ گناہ ہے، اور جیسے اسے معلوم ہوا کہ نہیں نہیں یہ تو شریعت کی حد میں آ رہا ہے، حدود اللہ میں آ رہا ہے، تو فوراً مجتنب ہو گیا اور اللہ کے حضور صدقہ دل سے اس نے توبہ کی ہے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کوہ احد جتنے بھی اگر گناہ ہیں اس کے کانوں پر لدے ہوئے تو اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا. اس شخص کا معاملہ دوسرا ہے. لیکن جہاں معاملہ آ جائے گا ڈھٹائی کا، ضد کا، اب معلوم ہوا کہ نہیں یہ تو اس کے بغیر تو گزارا ہی نہیں، یہ معاملہ جو ہے اس کے بغیر تو میری معاشرت چل ہی نہیں سکتی، اور یہ فلاں شے جو ہے جو میری اس معاش کے اندر شامل ہو چکی ہے، اگر میں نے اس کو ترک کر دیا تو میرا تو یہ پورا کا پورا قلعہ جو ہے وہ بالکل جسے آپ کہیں گے دھڑام سے نیچے آ پڑے گا، میری کاروبار کی بساط نپٹ جائے گی. اب یہ وہ شے ہے کہ جو انسان خوب جان بوجھ کر، جانتے بوجھتے، کھلی آنکھوں اور کھلے کانوں کر رہا ہے. یہ ان الذین یکسبون الاسم، وہ لوگ کے جو کسب کرتے ہیں گناہوں کے کاموں کا، سیجزون بما کانوا یقترفون، گویا کہ یہاں پھر یہ اس سے توبہ نہیں کرتے، رجوع نہیں کرتے. توبہ کر لیا تو معاملہ بالکل دوسرا ہے. الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا، وہ شرائط پوری کرے توبہ کرنے کی، تجدید ایمان بھی ہے اور ایک مرتبہ فی الواقع اس عمل کو ترک کر دینا بھی ہے اور اپنی زندگی میں ایک سدھار لے آنا بھی ہے، یہ توبہ کی ظاہر ہے کہ بنیادی شرائط میں سے. تو ان الذین یکسبون الاسم سیجزون بما کانوا یقترفون، یقیناً وہ لوگ کہ جو اسم کماتے ہیں، جو گناہ کا اکتساب کرتے ہیں، تو یقیناً وہ اپنی اس پاداش کو پہنچ کر رہیں گے. ولا تاکلوا مما لم یذکر اسم اللہ علیہ وانہ لفسق، اور مت کھاؤ وہ شے کہ جس پر اللہ کا نام نہیں لیا گیا، اس لیے کہ یہ یقیناً فسق ہے. ظاہر ہے کہ وہ تو شریعت کے اندر واضح طور پر باتیں جو ہے بتا دی گئیں کہ فلاں شے، جس حلال جانور پر بھی غیر اللہ کا نام لے دیا گیا تو حرام ہے. کجائے کہ ایک شے اصلاً حرام ہے، یہ خنزیر کا گوشت جو ہے یہ تو ہر شریعت کے اندر حرام رہا، لیکن آپ کو معلوم ہے شریعت عیسوی جو ہے آج کل اگرچہ شریعت نام کی تو کوئی شے ہے نہیں، لیکن یہ کہ جس طرح ہنیم مریا وہاں خنزیر کا گوشت کھایا جاتا ہے اور خنزیر ہی کی کوالٹیز ان لوگوں کے اندر پیدا ہو رہی ہیں،
جہاں وہ اور دوسرے جو ہے ان کے اندر درندگی بھی ہے، اور جو کچھ لبنان میں ہو رہا ہے، جس طرح معصوم بچوں کا قتل عام ہو رہا ہے، اور جس طرح اس کو ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے الیکٹرانک میڈیا پر بھی، تمام لوگوں کے علم میں ہے. یہ الگ بات ہے کہ ہماری امت مسلمہ کی مثال تو بالکل وہ ہے جو حضور نے فرمایا کہ کغصہ السیل، جس طرح کہ جھاگ ہوتی ہے بظاہر نیچے تھوڑا سا پانی ہے، اوپر اتنی موٹی آپ کو جھاگ کی تہ نظر آ جائے گی، لیکن جھاگ کی کوئی حیثیت نہیں. یہ معاملہ اس وقت امت مسلمہ کا ہو چکا جو حضور نے فرمایا کہ تمہاری مثال جھاگ کیسی ہوگی، کوئی وزن ہے ہی نہیں، کوئی حیثیت ہے ہی نہیں. اور تمام یہ جتنے بھی 57-58 ملک ہیں وہ اس موقف کے اوپر بھی گویا کہ قائم نہیں ہو سکے کہ وہاں جو قتل عام ہو رہا ہے، وہاں جو ظلم اور جو بربریت کی مثالیں قائم کی جا رہی ہیں، اور کیسے حزب اللہ کوئی مقابلہ ہے امریکہ اور اسرائیل کا حزب اللہ کے ساتھ، اور جس طرح اب دو بدو جنگ کی نوبت آ چکی ہے، یہ اصلاً ہمارے اجتماعی جرائم ہیں. اور پھر یہ کہ ہماری اندر وہ گویا کہ ضربت علیہم الذلت والمسکنت وباؤ بغضب من اللہ، وہ مسکنت اور ذلت تو اس وقت معلوم ہوتا ہے امت مسلمہ کے اوپر تھوپ دی گئی. بے ہمتی ہے، کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی وقار نہیں ہے، کوئی اپنا کہا ہوا جو ہے اس کے بارے میں کہیں دور دور تک امید نہیں ہے کہ اس کے اوپر بھی کوئی عمل ہوگا، لہٰذا کہنے کی ضرورت ہی نہیں. زبانیں بند کر دی گئی ہیں کہ اگر تم نے اس کے خلاف اگر کوئی بات کہی تو گویا کہ تمہارا مقاطع کر دیا جائے گا، تمہیں آؤٹ کاسٹ کر دیا جائے گا. اب یہ تحفظات ہیں کہ جن کی بنیاد پر وہ کچھ ہو رہا جو آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے. تو ولا تاکلوا مما لم یذکر اسم اللہ علیہ وانہ لفسق، اور مت کھاؤ وہ کہ جس پر اللہ کا نام نہیں لیا گیا، اس لیے کہ یہ یقیناً وہ یہ بہت بڑا جو ہے وہ جرم ہے، بہت بڑے نافرمانی والی بات ہے. وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ، اور یقیناً شیطان وہ ہیں کہ جو اپنے دوستوں کی طرف وحی کرتے ہیں. خاص طور پر نوٹ کیجئے لفظ وحی، شیاطین کی طرف سے جو وسوسہ اندازی ہوتی ہے جو سورہ ناس میں فرمایا گیا، الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، وہ شیطان لعین عزازیل بھی ہے، اس کی ذریت سلبی بھی ہے، اور پھر یہ کہ انسانوں میں بھی جو اس کے پیروکار ہیں وہ وسوسہ اندازی کر رہے ہیں، وہ بڑی سنہری آپ کو جو ہے سنہری فیوچر کی خبریں دے رہے ہیں، اور آپ کے رزق کے اندر جو ہے حرام شامل کرنے پر تلے ہوئے ہیں. یہ تمام چیزیں کیا ہیں؟ ان الشیاطین لیوحون الی اولیائہم، یہ اصل میں وحی، یہ میں نے عرض بھی کیا تھا، وحی کہتے ہیں کسی شے کو بہت ہی سرعت کے ساتھ پہنچا دینا، اعلام الشیء بسرعہ، تو گویا کہ کسی شے کو انسان کے دل میں ڈال دینا، کسی شے کو بڑی رونق اور بہت خوبصورت اور ملمع کیا ہوا جو ہے سامنے پیش کیا، حقیقتاً اس کے اندر یہ سنائی مگر جھوٹے نگوں کی ریزہ کاری ہے. جب انسان اس تک پہنچتا ہے تو معلوم ہوتا ہے سوائے سراب اور دھوکے کچھ نہیں. اور یہ اصل میں ہتھکنڈے ہیں شیاطین کے کہ لیوحون الی اولیائہم لیجادلوکم، وہ اپنے دوستوں کو اور اپنے پیروکار کی طرف وحی کرتے ہیں، وسوسہ اندازی کرتے ہیں، لیجادلوکم، تاکہ تمہارے درمیان جھگڑا کھڑا کرتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک واقعہ مروی ہے، وہ فرماتے ہیں صاحب ابن کثیر اسے اپنی تفسیر میں لے کر آئے کہ ایک موقع پر جب کہ میں حضور کے ساتھ موجود تھا، یہود کا ایک گروہ حضور کے پاس حاضر ہوا، اور آ کر انہوں نے کہا کہ تمہارا معاملہ عجیب ہے تمہارے دین کا، کہ اللہ تعالیٰ جس شے کو مار دے اسے تو تم سمجھتے ہو حرام ہے. انما حرم علیکم المیتہ، میتہ کسے کہتے ہیں؟ مردہ شے کو، مردار کو، اور جسے تم خود حرام مارتے ہو، جسے ذبح کرتے ہو، اس کا بڑے ذوق و شوق سے گوشت کھاتے ہو، یہ تمہاری شریعت ہے کیسی؟ گویا کہ اللہ کا مارا ہوا تو تمہارے نزدیک حرام، جو شے بھی مری اسے اللہ نے مارا نا، اس کے اذن کے بغیر تو نہیں مر سکتی، وہ تو میتا کے ذمن میں آگے، لہذا تمہاری شریعت کے اندر حرام ہو گئی. اور جس شے کو تم خود مارتے ہو، جسے ذبح کرتے ہو، اسے تم بڑے ذوق و شوق سے، بڑی رغبت سے کھاتے ہو، وہ تمہارے نزدیک حلال ہے. تو یہ ہے، اس پر فرمایا حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ یہ آیہ مبارکہ پھر جو ہے گویا کہ حضور نے تلاوت کی، یہ اصل میں لیجادلوکم، اس قسم کی جو باتیں کر رہے ہیں، اس قسم کے وسوسہ اندازی جو لوگوں کے ذہنوں میں ڈال رہے ہیں، دین سے بدظن کر رہے ہیں کہ ایک ایسا دین ہے کہ اللہ کا مارا ہوا تو حرام ہے اور تمہارا مارا ہوا جائز ہے، تمہارا مارا ہوا حلال ہے. تو یہ وہ ہے جسے قرآن کہتا ہے بے بنیاد بات ہے. درا حالانکہ آپ کو معلوم ہے کہ سمندری مخلوق جو ہے اس کے لیے ذبح کرنے کا ہمارے دین میں بھی حکم نہیں، یہ الگ بات ہے، وہ بھی میتا میں آ جائے گی. اگر کوئی مچھلی جو ہے مر کے سمندر کے سطح کے اوپر تیر رہی ہے تو وہ حرام ہے، لیکن وہ مچھلی کے جو آپ نے پکڑ لی اور وہ خشکی کے اوپر آ گئی، اب وہ تڑپ رہی ہے اور اس کے بعد اس کی جان نکلی ہے، تو اس میں آپ کو ذبح کرنے کی ضرورت ہے، ہمارے دین کی گویا کہ شریعت کا منشا ہے. گویا کہ میتا بھی اس اعتبار سے بحری، بشرطے کہ اس پر وہ تبھی موت نہ وارد ہوئی بلکہ اسے شکار کیا گیا ہو، اور شکار کرنے کے نتیجے میں وہ خشکی کے اوپر آ کر جو ہے وہ ختم ہوئی ہو، تو اسے کچھ ذبح کرنے کی ضرورت ہے، ہمارے دین کا حصہ ہے.
تو فرمایا گیا کہ یہ جو میتا کی ذکر جس پیچھے آ رہا ہے، ان شیاطین لیوحون الی اولیائہم، یہ وسوسہ اندازی ہے جو یہودی، اور پھر یہ کہ جو بھی اس ذہن کا حامل شخص ہے وہ ان چیزوں کے ذریعے لوگوں کے اندر جو ہے وہ وسوسہ اندازی پیدا کرتا ہے، دین کے بنیادی تصورات حرام و حلال، حلت و حرمت کے بارے میں جو ہے کنفیوز پیدا کر رہا ہے۔ جیسا کہ آج کے دور میں آپ کو معلوم ہے کہ سب سے بڑا جو امریکن ایجنڈا کا سب سے آگے کی شے کیا ہے کہ مسلمانوں کو اللہ کے رسول کی سنت سے اور احادیث سے دور کر دو۔ ہاں قرآن کی تلاوت کرتے رہیں، اس کے جو ہے وہ اس سے ایصال ثواب پہنچاتے رہیں، قرآن خوانیاں کرتے رہیں، فلاں کرتے رہیں، اس کی اجازت ہے، لیکن یہ کہ جہاں معاملہ آ جائے گا حدیث کا اور جہاں سنت رسول کا معاملہ آ گیا، اب یہ شے ان کے لیے قابل قبول نہیں۔ لہذا آپ کے تمام پرنٹ میڈیا بھی ہیں، الیکٹرانک میڈیا بھی ہیں، اس کے ذریعے ذہنوں کے اندر جو وسوسہ اندازی ہو رہی ہے، جس طرح غلط فہمیاں پھیلائی جا رہی ہیں، یہ تو فلاں دور کی ثقافت تھی، یہ حجاب وجاب جو ہے یہ کوئی ایسی بات نہیں، یہ رہتی دنیا تک کے لیے قرآن کا حکم ہے ہی نہیں، یہ تو اصل میں اس وقت کی ثقافت تھی، اس وقت کا کلچر تھا، خواتین حجاب کیا کرتی تھی، لہذا وہ جو ہے سنت میں اور احادیث میں اس کا ذکر مل گیا۔ اب اس قسم کی چیزیں جو ہیں، اسی طرح میں نے تو یہ بات بھی سنی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو ہے وہ موسیقی سننے کا بڑا شوق تھا، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، درحال کہ حضور کا حکم یہ ہے کہ یہ تو شیطان کی آوازوں میں سے ایک آواز ہے، اور حضور کا اپنا طرز عمل یہ تھا کہ اگر کہیں گزرتے ہوئے موسیقی کی کوئی آواز آتی تھی تو آپ اپنے کانوں کے اندر انگلیاں دے لیا کرتے تھے، درحال کہ کہاں امکان اس بات کا موجود ہے کہ حضور اس موسیقی سے کوئی لذت حاصل کریں، لیکن اس کے باوجود آپ اپنے کانوں کے اندر انگلیاں دے لیا کرتے تھے۔ اور آج کے دور کا ایک مفکر جو ہے وہ اٹھ کر کہہ دیتا ہے حضرت عمر کو موسیقی بہت محبوب تھی۔ اب ممکن ہے کہ کوئی واقعہ وہ حضرت عمر کے دور جاہلیت کا وہ لے آئے ہوں کہ وہ کسی میوزیکل کنسرٹ کے اندر موجود ہوں اور وہاں داد دے رہے ہوں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ اب یہ وہ باتیں ہیں، اسی طرح شراب کی حلت و حرمت کے قرآن میں شراب کے لیے کہ حرام کے الفاظ آئے نہیں۔ اب یہ وہ لوگ ہیں جو ہمارے ہاں دانشور کہلاتے ہیں اور انہیں بہت پوری طرح پروپیگیٹ کیا جا رہا ہے، بڑے بڑے مذاکرے اور بڑے بڑے جو ہے ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر ان موقع دیا جا رہا ہے، اور لوگ اس سے اثر قبول کرتے ہیں، لوگوں کے ذہنوں کے اندر جو ہیں وہ بدگمانیاں پیدا ہو رہی ہیں اپنے افلاس کے اسلاف کے بارے میں، اپنے دین کی مبادیات کے بارے میں۔ اب یہ وہ چیزیں ہیں جسے کہا گیا ان الشیاطین لیوحون الی اولیائہم لیجادلوکم، یہ اصل میں شیطانی کام ہے کہ جو شیطان ان سے کروا رہا ہے، اور اس کی وجہ سے یہ لوگوں میں کنفیوژن پیدا کر رہے ہیں۔ وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّهُمْ لَمُشْرِكُونَ، اور اگر کہیں تم نے ان کی بات کی پرواہ کی، ان کا کہنا مان لیا، تو یقیناً اے مسلمانوں تم بھی انہی لوگوں میں سے ہو جاؤ گے۔ ظاہر ہے کہ ان کی بات پر کان دھرو گے تو نتیجاً تمہارے اندر بھی ممکن ہے کہ وہ وسوسہ اندازی کی وجہ سے کوئی نہ کوئی جو ہے ریئیکشن پیدا ہو ہی جائے، اور کوئی اس کو قبول کرنے کے کوئی جذبات پیدا ہو جائے، جیسے کہ ہم نے وہ بڑی تفصیل سے پڑھی تھی، وہ آیات اسی سورہ مبارکہ میں موجود تھی کہ جہاں کہیں اس قسم کی گفتگو ہو رہی ہو تو اے مسلمانوں وہاں سے اٹھ جایا کرو، اس لیے کہ امکان موجود ہے کہ سادہ لو شخص جو ہے وہاں اس مجلس میں بیٹھ کر ان اثرات کو قبول نہ کر لے۔ نتیجتاً بنیادی طور پر خیر اسی میں ہے کہ ان مجلسوں میں، ان محفلوں میں بیٹھا ہی نہ جائے کہ جہاں اس قسم کے طنز و استہزاء کا معاملہ ہو رہا ہو اللہ کے ساتھ، اللہ کے دین اور اللہ کی شریعت کے ساتھ۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔